نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Shara Kitabul Jana'iz. Allah subhanahu wa ta'ala jo khalik hai, jo malik hai, jo razik hai aur khalaq hai, behtareen khalaq hai. Us jaisa na koi khalik hai, na koi tha, na koi hoga. Par wo khud se khud apni takleeq ka mamla aur khata karne wala hai. Us rab ne itni badi zameen khalaq as-samawat wal ard سمستا وائل السمائی تو لہٰذا اللہ نے جو اتنی بڑی زمین آسمان کائنات بنائی وہ بامقصد بنائی ہے بامقصد بنائی ہے بے کار لا یعنی علل تب بے مقصد نہیں بنائی گئی اس کو بامقصد بنایا گیا ہے اور اس کو بامقصد بنانے کے بعد ایک مخلوق اس میں آباد کر دی گئی اور اس مخلوق کی تخلیق کا مقصد بھی کیا ہے وہ بھی بامقصد ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون مقصد کے تحت اللہ نے کائنات بنائی زمین آسمان بنائے اور با مقصد اللہ نے پھر اس زمین آسمان کو بنانے کے بعد اس کو امتحان گاہ کے طور پر بنانے کے لیے اس میں آزمائش اور اس کو امتحان گاہ کے طور پر جب بنایا تو پھر اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس مقصد کے لیے جنہوں اس کو بھیجا کہ وہ اللہ کی عبادت اللہ کی اطاعت اور اللہ کی بندگی کرے دنیا کو اس روئے زمین کو امتحان گاہ کے مقصد کے طور پر بنانے کے حوالے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو یہاں پر بھیجا اور مقصد آزمائش تھا کہ آزمانا کیا تھا کہ یہ بندہ اس روح زمین میں جانے کے بعد میری عبادت میری اطاعت کرتا ہے میری بندگی کرتا ہے کہ نہیں اس مقصد کے لیے کائنات بنائی اس مقصد کے لیے انسان کو بنایا اس مقصد کے لیے زندگی دے کر انسان کو دنیا میں بھیجتا ہے لیکن یہاں پر قیام وہ عارضی کر دیتا ہے کیونکہ کوئی امتحان کا میں قیام ہمیشہ ابدی نہیں ہوا کرتا عارضی ہی ہے وہ خود بتاتا ہے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا اس نے اس امتحان گاہ کو بامقصد بنانے کے بعد انسان کو آزمائش کے مقصد کے طور پر اس امتحان گاہ میں بھیجا لیکن عارضی طور پر بھیجا کیسے زندگی دینے کے بعد اس امتحان گاہ سے نکالنے کا ایک طریقہ اخذ کر دیا اور وہ کیا تھا اللہ نے موت کو بھی تخلیق کر دیا تاکہ اس امتحان گاہ میں انسان کا قیام عارضی ہو یہ اللہ کے تخلیق کا ایک طریقہ اس حوالے سے ظاہر ہے موت ایک اٹل حقیقت ہے کل نفس ذائقت الموت کیونکہ اس نظام ہستی میں اور اس امتحان گاہ میں اس کا قیام عارضی رکھنا مقصود تھا لہٰذا موت اٹل حقیقت ہے اور ہر آنے والے کو جانے اور مرنے کا مزہ چکھنا ہے کل نفس ذائقت الموت قرآن نے ایک اٹل حقیقت بتا دی میں اور آپ اس اٹل حقیقت کا مشاہدہ کرنے والے ہیں کرتے بھی ہیں اور کرنے والے بھی ہیں یہ موت وہی چیز جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں تاکید بھی فرمائی کہ لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کیا کرو یہ دل کی نرمی کا طریقہ بھی ہے سخت دلوں کو نرم کرنے کے لیے بھی آپ نے موت کو یاد کرنے کا طریقہ جو ہے وہ تجویز کیا اور انسان جتنا بڑا بھی کیوں نہ ہو ہے کیا ملک الموت کی ایک ملاقات کی مار ہے ایسے ہی کیونکہ جب وہ ملک الموت آ جاتا ہے وَإِسْيَادْ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ وَفَتْهُ رُسُلُنَا وَهُمْ لَا يُفَرِّتُونَ اس کو اس کے بھیجے ہوئے فرشتے وہ کیا کرتے ہیں يَفَلُونَ مَا يُمِرُونَ وہ فرشتے جو وہ کر ڈالتے ہیں جو اللہ حکم دیتا ہے جب وہ آ جاتے ہیں تو کیا کبھی کسی کو چھوڑ کے گئے وہ کر ڈالتے ہیں وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ وَلَا يَسْتَاخِرُونَ نہ پھر وہ گھڑی پر آگے ہوتا ہے نہ وہ گھڑی پر پیچھے ہوتا ہے جو گھڑی اللہ نے حکم دے رکھا ہے وہ فرشتے اس وقت آتے ہیں اور وہ کام کر کے چلے جاتے ہیں کوئی بڑا ایسے بڑا حاکم ہو
کوئی بڑے سے بڑا عالم ہو کوئی نیکوکار ہو کوئی مفتی ہو کوئی فقیہ ہو کوئی عابد ہو کوئی بڑا مالدار ہو کوئی انڈسٹریلسٹ ہو کوئی بہت بڑا سکور کمانڈر ہو کوئی غریب ہو کوئی فقیر ہو کوئی بڑا طاقتور پہلوان ہو نہ کوئی ملک الموت کو پچھاڑ سکا نہ کوئی اس کو ہرا سکا نہ کوئی اس کو لوٹا سکا اور نہ ہی اس کو کوئی پلٹا سکا وہ جب آتے ہیں تو اپنا کام کر کے ہی جاتے ہیں والدین کے جانے کا وقت ہوتا ہے اولادیں تڑپتی رہتی ہیں سسکتی رہتی ہیں روتی رہتی ہیں لیکن اولادوں کی دعائیں اولادوں کی اس وقت تڑپنا سسکنا بلکنا ماں باپ کے ہاتھوں سے جوان اولادوں کے جانے کا وقت مائیں تڑپتی سسکتی بلکتی رہ جاتی ہیں کہیں دم کہیں جھاڑ مونگ کہیں بہت کچھ بہترین اطباء بہترین ڈاکٹر بہترین مشینری بہترین وینٹیلیٹر سب کچھ لیکن جب جانے کا وقت آ جاتا ہے تو وہ لے کے ہی جاتے ہیں اور جب وہ لے جاتے ہیں تو بس وہی انسان کی زندگی کی حقیقت کہ میں پھر دہراؤں گی میں اور آپ چاہے جتنا کر لے جتنا تکبر کر لے جتنا کچھ جمع کر لے میری اور آپ کی زندگی کی حقیقت صرف ملک الموت کی ایک ملاقات کی مار ہے اور بس اس ملاقات کے بعد وہ صاحب مال وہ صاحب حکومت عہدہ اقتدار عزت والا بے سود بے کم و کاست میرے آپ کے سامنے پڑا ہوتا ایسا ہے کہ نہیں کتنوں کو دیکھ چکے اس کے سونے چاندی جبرات اس کے سولٹیئرز اس کی درازوں اس کے بیڈ سائڈز میں پڑے کے پڑے رہ جاتے ہیں خالی ہاتھ جاتے ہیں کبھی کوئی زیورات پہن کے بھی گیا اس کا ایک سے ایک عمدہ لباس لٹتا بڑا رہ جاتا ہے قلف لگے جوڑے ڈیزائنر جوڑے بہترین اسراف والے وہ لباس سب وہیں کے وہیں پڑے رہ جاتے ہیں وہ سادہ عورتیں پانچ اور مرد دو لباسوں والا وہ کفن پہن کے چلے جاتے ہیں اس کا ایک سے ایک بیڈ سپریڈ اس کے فور پوسٹرز اس کے ایک سے ایک عمدہ وہ سارا سیٹ اپ وہ سب رہ جاتا ہے نصیب اینڈ میں آخری دن اس کو وہ مسجد کے کونے میں پڑا ہوا وہ لکڑی کا کھاٹ اس کو نصیب ہوتا ہے ایک سے ایک اس کی گاڑی اس کے گھر کے گراج میں کھڑی اس کے گھر کے باہر کھڑی لیٹسٹ ماڈل کی کھڑی لیکن اس دن اس کو اس کے گھر کی آخری دن لے جاتے ہوئے ایک ایمبولینس نصیب ہوتی گھر والوں کو بھی جلدی ہے کہ اس کو رخصت کر دیں وہ جو صفائیاں ہی کراتی رہ گئی وہ جو وطنی جھاڑ پونچھ ہی کراتی رہ گئی مٹی اترواتی رہ گئی منو ٹنو مٹی کے نیچے تبھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابن آدم دنیا کو حرص کی نگاہ سے نہ دیکھ قبر کا کیڑا سب سے پہلے آنکھ ہی کو کھاتا ہے اللہ کو متقاصر حتی زرتم المقابر قل سوف تعلمون ثم قل سوف تعلمون یہ زندگی کی حقیقت ہے اللہم عینی علی غمرات الموت و سکرات الموت اللہ موت کی فکر موت کے بعد کی اگلی منزلوں کی فکر عطا فرما دے اس کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے اور اللہ وہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے کہ موت کے بعد کی وہ منزلیں جو ہر آنے والی منزل پچھلی منزل سے زیادہ مشکل ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں اس کی تیاری کے لیے ایسے عمل کر جائیں کہ ہماری کیفیت مولا خوف و نلائہم مولا ہم یحسنون کی کیفیت ہم سب کو میسر آ جائے اگر آپ دیکھیں تو جب ایک شخص گھر میں بیمار ہوتا ہے چاہے وہ خود بیمار ہوتا ہے چاہے اس کا کوئی عزیز اقارب بیمار ہوتا ہے تو بیماری بذات خود کتنی پریشانی کا ذریعہ ہے پریشانی بے بسی نا امیدی مایوسی ڈپریشن انگزائٹی اور اس بیماری کی پریشانی میں آ کے پھر انسان کیسے کیسے غلط کام کر جاتا ہے بیماری کی پریشانی آتی ہے اور کئی دفعہ آپ دیکھتے ہیں کہ موت یقینی سامنے کھڑی ہوتی ہے لیکن جانے والا جانے کو تیار نہیں اور بھیجنے والے بھیجنے کو تیار نہیں اور اس اتنی شدید بیماری کے اندر پھر شدید نا مایوسی اور نا امیدی کی وجہ سے کیسے کیسے شرکیہ طریقے اختیار ہو جاتے شرکیہ جھاڑ پونک تعویز ٹونے منتر کہانتیں شفا کی مٹیاں وہ آستانوں کے اوپر اور قبروں کے اوپر جا کے منتے مرادے نیازیں اور پھر وہاں پہ دھاگے ماندنا وہاں پہ جھاڑو جو ہے ان کی نظریں ماننا یا بیماری میں شفا کے لیے یہ سارے طریقے ہمارے معاشرے میں نظر نہیں آتے شفا کی مٹیاں بھی ہیں اور شرکیہ دم درود بھی ہیں تعویز بھی ہیں ٹونے ٹوٹکے بھی ہیں سب کچھ ہے یہ شیطان بیماری کی دکھ تکلیف غم ڈپریشن اور مایوسی میں یہ سارے مشرکانہ کام کرتا ہے اور کروا دیتا ہے بیماری کے بعد موت کی حالت موت تو ہے ہی
برحق ہے لیکن عزیز و قارب کا بعد میں جو دکھ غم علم کی کیفیت اس میں شیطان کیا کیا کچھ کروا دیتا ہے موت اور تعزیت کی حالت میں شیطان کیا کیا کچھ کروا دیتا ہے رونا پیٹنا چیخنا چلانا گالوں کو نوچنا بالوں کو نوچنا گریبان کو پھاڑنا نوحہ کرنا فغاں کرنا بیت کرنا یہ سب کچھ کروا دیتا ہے شیطان اور پھر کالے کپڑے پہننا اور سوگ منانا اور یہ سب کچھ شیطان کرا دیتا ہے اس غم اور دکھ اور علم کی کیفیت میں اور انسان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ اسے کیسی بدعتیں اور اسے کیسی شرکیہ معاملات جو ہیں وہ سرزد ہو جاتے ہیں اور پھر موت کے بعد اگلا معاملہ اس کی تدفین کے بعد ایصال ثواب کا جو رخصت ہو گیا اس کی اداسی اس کی جدائی کا احساس اس کی اگلی زندگی کے مراحل کی فکر وہ تو محبوب تھا اسے اداسی بھی ہے اسے جدائی کا احساس بھی ہے اس کی جدائی شدت سے غم بھی دے رہی ہے اور اس کے لیے کچھ کرنے کی چاہت پھر شیطان کیسے کیسے کام کرا دیتا ہے پھر شیطان کل کروا دیتا ہے پھر چالیسویں پھر دسویں پھر ساتویں پھر جمعراتیں پھر برسیاں پھر قبر کے اوپر بٹھا کے قرآن خانیاں اور قرآن قبر کے سرحانے کے اوپر جا کے سورہ بقرہ کی تلاوتیں یہ سب کچھ کروا دیتا ہے وہ اداسی اور غم اور وہ فراق اور جدائی کی کیفیت کی وجہ سے شیطان بہت سے کام کروا دیتا ہے اور پھر قبر پرستی اور زیارت قبور میں آ کے بہت سی بدعتیں اور بہت سے شرک کا ارتکاب انسان سے وہ کروا دیتا ہے تو ہماری نشستوں کا مقصد بنیادی طور پر یہ ہوگا کہ ان سارے مشکلات کے مراحل بڑے غم کے مرحلے اس میں کوئی شک کی بات نہیں بڑے دکھ کے مرحلے اس میں کوئی شک کی بات نہیں مایوسی بھی ہے نا امیدی بھی ہے ڈپریشن بھی ہے بیماری تو بیماری میں کیا کرنا ہے میں نے جیسے ابھی آپ کو پہلے تبیید کے طور پر بتایا کہ اب ہماری ان ساری نشستوں پہ بنیادی طور پر ہم بات کریں گے اس حوالے سے کہ بیمار کی بیماری میں بیمار کیا کرے گا اور اس کی عادت کرنے والے کیا انداز اپنائیں گے مسنون طریقے کیا ہیں وفات کے وقت یا وفات کے بعد تعزیت کے طریقے کیا ہیں پھر چوتھے مرحلے پر اس میت کی اس میت کے غسل اس کی تکفین اور اس کی تجہیز اور اس کی تدفین کے مسنون طریقے کیا ہیں تاکہ کہیں شیطان ہماری اوقات میں ہماری صلاحیتوں میں ان دکھ کے لمحات میں ہم سے کوئی شرک اور بدعت کا ارتکاب نہ کروا لے اور پھر اس کے بعد زیارت قبور اور ایصال ثواب کا تصور کیا ہے یہ سب انشاءاللہ ہماری نشستوں میں گاہے بگاہے یہ بات ہوتی رہے گی آج بنیادی طور پر جو ہم بات کریں گے وہ عیادت اور بیمار پرسی کے حوالے سے کریں گے کیونکہ یہ سب کیا ہے یہ موت سے پہلے کے مرحلے ہیں چلیں جی کتابیں کھول لیجئے کتاب الجنائز ہے باب نمبر ایک جس شخص کی آخری بات لا الہ الا اللہ ہو جائے اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے کل ہی ہم نے عقیدہ توحید کے حوالے سے بات کی تو اللہ ہمیں یہ کلمہ ہماری زبان پر آخری وقت پہ جاری ہو جائے حدیث نمبر 633 حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے رب کی طرف سے میرے پاس ایک آنے والا آیا اس نے مجھے خوشخبری دی کہ میری امت میں سے جو شخص اس حالت میں فوت ہو کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا ہوگا تو وہ جنت میں داخل ہوگا حضرت ابو ذر فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اگرچہ اس نے زنا اور چوری کی ہو تو راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہاں پر پوری حدیث مکمل نہیں ہے ایک اور جگہ پہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری فرماتے ہیں آپ نے تین دفعہ فرمایا ہاں اگرچہ اس نے چوری کی ہو اور اس نے زنا کیا گویا کلمہ طیبہ پر موت کیا ہے یہ گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس حال میں فوت ہوا کہ وہ اللہ کے ساتھ شریک کرتا ہو وہ دوزخ میں داخل ہوگا میں نے کہا جو شخص اس حال میں فوت ہو کہ وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا ہو تو وہ جنت میں داخل ہوگا اللہم اجعلنا منہم اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے باب نمبر دو جنازے میں شریک ہونے کا حکم حدیث نمبر 635 حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سات باتوں کا حکم دیا اور سات چیزوں سے منع فرمایا جن باتوں کا حکم دیا تھا وہ کیا تھا جنازوں کے ہمراہ جانا مریض کی عیادت کرنا دعوت قبول کرنا مظلوم کی مدد کرنا قسم کا پورا کرنا سلام کا جواب دینا چیخنے والے کو دعا دینا
आपने चांदी के बर्तन सोने की अंगूठी रेशम दीमा पस इस्तबरक से मना फरमाया और यहां पे आगे कुछ हदीस में भी पता चलता है कि सातवीं चीज जो है वो रेशम की गद्दियां वो सिल्कन मटेरियल की वो गद्दियां जो घोड़ा वगैरह के ऊपर काठी के तौर पर इस्तेमाल की जाती है उससे आपने मना फरमाया तो बुनियादी तौर पर आपने अगर हम हदीस का इब्तिदा देखें तो आपने जनाजों के हमराह जाने और मरीजों की अयादत का हुक्म फरमाया ये बिल्कुल हदीस उसी हदीस से मिलती जुलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के मोमिन पर पांच हक हैं एक मुसलमान के मुसलमान पर पांच हक हैं ये पांच हक क्या हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पांच हक ये हैं कि जब वो उसको सलाम करे तो उसकी सलाम का जवाब दे जब वो छींक उसको आए तो उसको दुआ दे अगर वो उसको दावत दे और ये दावत कौन सी है कोई कॉन्सर्ट वगैरह की दावत नहीं है कोई जायज शरई महफिल की दावत दे कोई जायज और शरई महफिल की दावत दे तो उस दावत को कबूल करे और फिर तीसरी बात है कि जब वो बीमार हो जाए तो उसकी अयादत करे और पांचवा हक मोमिन का मोमिन पर ये है कि जब वो फौत हो जाए तो क्या करे उसके जनाजे में शामिल हो तो ये मोमिन के पांच हक मोमिन पे हैं और हदीस में भी बुनियादी तौर पर इन्हीं चीजों का हुक्म दिया जा रहा है गोया एक मुसलमान के लिए दूसरे बीमार मुसलमान भाई की अयादत करना क्या है उसके लिए उस बीमार का हक है सेहतमंदों पर बीमारों का हक यह है कि बीमारों की अयादत सेहतमंद शख्स जिसको उसकी बीमारी की खबर पहुंचे वो उसकी अयादत करे ये हकूकुल इबाद अल्लाह के बंदों के हकूक में से एक हक है और आपको पता है ना दोहराए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन अल्लाह सुभाना ताला अपने हक तो माफ कर देगा लेकिन बंदों के हक माफ नहीं करेगा इल्ला ये कि वो शख्स जिसके हक में कमी की गई हो वो ही अपने हक की कमी को माफ करे तो बीमार अगर कोई शख्स बीमार है तो उस शख्स का सेहतमंद उसके रिश्तेदार अजीज अकारब जिस तक उसकी बीमारी की खबर पहुंच गई उस पर हक है कि वो उसकी अयादत करे और आपको पता है हकूक के बारे में कयामत में सवाल होगा और वो हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से मुस्लिम की हदीस आप सुन चुके होंगे कि अल्लाह सुभान व तआला कयामत के दिन इब्ने आदम को पुकार कर क्या कहेगा इब्ने आदम मेरा फला बंदा बीमार था हाँ अगर तू उसकी आदत को जाता तो तू मुझे वहां पाता हाँ आदत को जाने वाला किस चीज को पाता है वहां पे अल्लाह को अल्लाह की रहमत को अल्लाह की बरकत को अल्लाह की रजा को उसकी खुशनुदी को और किस चीज को पाता है अल्लाह के कुर्ब को पाता है तो लिहाजा मरीजों की इयादत करना ये वो अमल है जो कि बीमार शख्स का हक भी है इसका कयामत के दिन अल्लाह सुभाना ताला के यहाँ सवाल भी है और तीसरी बात है कि अल्लाह की रहमत और बरकतों को पाने वाला बासादत अमल भी है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मरीज की इयादत का अजर और सवाब जो है वो बताया मरीज की इयादत का अजर और सवाब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन की रवायत से हदीस आती है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई मुसलमान भाई अपने किसी मुसलमान भाई की इयादत को जाता है तो उसका चलना गोया क्या है उसके जन्नत के रास्ते पर चलने के बराबर है यानी जब वो चल के अपने मुसलमान भाई की इयादत के लिए जा रहा होता है तो गोया वो कौन से रास्ते पर चल रहा होता है वो जन्नत के रास्ते पर चल रहा होता है और अल्लाह सुभाना ताला की रहमत उसके उसको ढांप लेती है और अल्लाह सुभाना ताला के हुक्म से फरिश्ते उसके लिए बख्शिश की दुआएं करते हैं और अगर वो सुबह निकलता है तो शाम तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए बख्शिश और रहमत की दुआएं करते हैं और अगर शाम को निकलता है तो अगले दिन सुबह तक 70,000 फरिश्ते उसके लिए बख्शिश की दुआएं करते हैं तो ये है इयादत की फजीलत इयादत के हवाले से याद रखिएगा अपनों की परायों की अमीर गरीब रिश्तेदार दोस्त सबकी इयादत का तस्वुर है यहां तक कि मुसलमानों के लिए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत इयादत के हवाले से मौजूद है ना कि आप तो गैर मुस्लिमों की नॉन मुस्लिम्स की भी इयादत करते हुए नजर आते हैं एक गुलाम था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो यहूदी गुलाम लड़का था तो आपको पता चला कि आपको वो यहूदी खादिम बच्चा जो है वो बीमार हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इयादत को तशरीफ ले गए और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसने अखलाक का नमूना तो आप सभी को याद है ना कि वो खातून जो सर में कूड़ा करकट डालती थी और मुंतजिर रहती थी सारे घर का गंद गुबार इकट्ठा करके कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गली में से गुजरेंगे तो आपके सर मुबारक के अंदर ये गंद जो है वो डालेगी तीन दिन तक जब हाजिर नहीं हुई थी और वहां पर नहीं मौजूद होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाबत जब पता किया तो पता चला कि वो क्या है वो बीमार है उसकी उसकी आदत के लिए तशरीफ ले गया और जब उसको बुखार में तपते हुए देखा तो क्या करते हैं हाँ
صرف دشمن نہیں ہے صرف کافر نہیں ہے صرف بت پرست نہیں ہے دشمن بھی ہے ظلم زیادتی کرنے والی بھی ہے لیکن بیماری کی خبر آتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کرنے کے لیے جاتے ہیں اور عیادت کا نمونہ کیا ہے عیادت کا نمونہ کہ وہاں جا کے اس کی خدمت کرتے میرا خیال ہے اگر ہم مسنون آداب اگر عیادت کے اینڈ میں آپ کو سمرائز کروں گی تو میرا خیال ہے اس واقعے میں سے سارے آداب مل گئے اس واقعے ہی میں سے سارے آداب مل گئے یہ وہی بات ہے جو میں آپ لوگوں کو بس اوقات کہا کرتی ہوں نا کہ روز ایک حدیث یا ایک سنت کا واقعہ پڑھ لیں اور اس کو گہرائی سے ڈوب کے اس کے اصول اور اس کے پیغام پڑھ لیں تو ہمارے دن بھر کے ایمان کو تازہ کرنے اور ہمارے تزکیے اور اصلاح کا بہترین ذریعہ بن جاتا ہے بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پانی بھی بھرتے رہے صفائی بھی کرتے رہے اس کی خدمت بھی کرتے رہے اور پھر بالآخر کیا ہوا تھا برائیاں بھلائیوں کو کیسے دور کرتی ہیں اسی خاتون نے اسلام قبول کر لیا تھا یہ اس نے اخلاق اور اس نے سلوک کا معاملہ تھا ہم اپنا محاسبہ کریں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا تقاضا بھی کرتے ہیں اس پر فخر بھی کرتے ہیں اس پر تکیہ لگا کے بھی بیٹھے لیکن کیا ہم اپنے ارد گرد لوگوں کی عادتیں اور اس قسم کی بیمار پرسیوں کا طریقہ اور اس انداز میں بیمار پرسی کرتے ہوئے نظر آتے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں کو اپنے لیے ہدایت کا نمونہ بنانے کی توفیق عطا فرما دے اچھا جی اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو پھر آپ کا طریقہ کیا ہوتا تھا ہمیں سنت کا طریقہ پتہ چلتا ہے کہ جب آپ کسی بیمار کی عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو یا تو آپ بیمار کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرتے تھے یا اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے تھے یا اس کے ہاتھ پر بوسہ دیتے تھے محبت کا اور افیکشن کا اظہار کیا جا رہا ہے اور پھر بہترین تحفہ جو ایک مومن دوسرے مومن کو دیتا ہے وہ کون سا ہوتا ہے وہ دعا کا تحفہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر جو بیمار شخص ہے اس کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے دو دعائیں ہمیں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اسأل اللہ میں سوال کرتا ہوں اللہ سبحانہ تعالی سے رب العرش العظیم جو بڑے عرش کا مالک ہے یشفی کا یہ کہ وہ آپ کو شفا دے دے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا یہ مسنون دعا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرماتے تھے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو شفا دے دیں اور دوسری مسنون دعا یہ ابو داؤد بھی حوالے سے آتے ہیں اصحب البعث رب الناس کہ اے لوگوں کے رب تو کیا کر دے اس سے تکلیف اور اس سے بیماری اور اس سے مشکل کی حالت کو دور کر دے وشف انتا شافی اے شافی تو ہی شافی ہے تو ہی شفا دینے والا ہے وشفی تو کیا کر تو اسے شفا دے دے لا شفا کوئی شفا نہیں الا شفا کا سوائے تیری شفا کے شفا لا یغادر سقما اور ایک ایسی شفا کہ جس کے بعد بیماری بھی نہ رہے تو یہ وہ دو دعائیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی بیمار کی عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو یہ دو ان کو شفا کی دعائیں جو ہیں وہ اللہ سبحانہ اور پھر آپ ان دعاؤں میں دیکھیں کہ ان دعاؤں میں لگاتار اللہ سبحانہ تعالیٰ کا تعارف بھی ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ شافی وہی ہے وہ رب العرش العظیم ہے تو آپ دیکھیں کہ دعائیں بھی کتنی خوبصورت ہیں کہ دعاؤں میں اللہ شافی کا تعارف بھی ہے اس کے رحم کا تعارف بھی ہے اور اس بندے کو بھی اللہ کی طرف حاجت روائی کرنے کی مائل کرنے کا طریقہ ہے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے اور سنت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی شخص کسی بیمار کی عیادت کے لیے جائے اور بیمار پرسی کے لیے جائے تو پھر کیا کرنا ہے اس کو تسلی دینی ہے اس کو حوصلہ دینا ہے اس کو صبر کی تاکید کرنی ہے اور اس کو ناشکری کے کلمات سے بچنے کی طرف مائل کرنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ نا کہ جب آپ جاتے تھے تو آپ کیا کرتے تھے لا باست انشاءاللہ کہ پریشان نہ ہو یہ بیماری جو ہے وہ تمہیں کیا کر دے گی وہ تمہیں پاک کر دے گی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا جب آپ نے پہلے موقع پر آپ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے اور آپ بہت زیادہ بیمار تھے اور بہت زیادہ تکلیف میں تو آپ نے تب یہ دعا کی تو انہوں نے فوراً آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیماری مجھے کیسے پاک کرے گی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ حدیث جو بہت ہی پیاری سی حدیث ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ مومن کو کوئی تکلیف نہیں آتی یعنی مومن کو کوئی تکلیف نہیں آتی یہاں تک کہ اگر اس کو کانٹا بھی چبھتا ہے تو وہ بھی اس کے گناہوں کی بخشش یعنی اس کا کفارہ ہو جاتا ہے تو یہ تکلیف جو تمہیں آئی ہے اس پر اگر تم صبر کرو گے تو پھر یہ صبر کیا بن جائے گا تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ آتا ہے کہ آپ حضرت زید بن ارقم کی آنکھوں میں تکلیف آ گئی تھی, آنکھوں کی کوئی بیماری آئی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو انہوں نے بتایا کہ میری آنکھوں میں بہت زیادہ تکلیف ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اس آنکھوں کی تکلیف پر صبر کرو گے تو یہ تمہارے جنت میں داخلے کا ذریعہ بن جائے گی. تو عیادت کے وقت اس بیمار کو حکمت سے, محبت سے, رب کے تعارف کے ساتھ اس کو صبر کی تاکید کرنا. کس حوالے سے؟ کہ یہ جو تمہاری بیماری ہے نا, یہ تمہارے گناہوں کو جھاڑنے کا ذریعہ بن جائے گی, یہ تمہارے گناہ تم سے دور کرنے کا ذریعہ بن جائے گی. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی طریقہ تھا کہ آپ ناشکری سے بچنے کی تاکید بھی فرماتے ہیں نا, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ ایک خاتون کی طرف تشریف لے گئے اور وہاں پہ وہ خاتون بہت زیادہ بخار کی کیفیت میں تھی اور اس کا جسم جو ہے نا وہ بخار کی حرارت سے تپ رہا تھا اور جل رہا تھا, تو آپ نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ بخار میں مبتلا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بخار کو برا نہ کہو, کیونکہ بخار جو ہے وہ مومن کے گناہ ایسے جھاڑ کے, ایسے دور کر کے صاف کر دیتا ہے جیسے آگ مٹی کی آگ جو ہے وہ لوہے سے زنگ کو دور کر دیتی. تو گویا یہ وہ طریقہ ہے جب بیماری اور عیادت کے موقع پر جایا جائے تو ان کو ناشکری سے بچنے, شکر کی طرف مائل ہونے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے لیے صبر کرنے کی طرف مائل کیا جائے. اسی طرح بیمار پرسی پر دعا کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو اور بھی بھلائی کی باتیں, بھلائی کی باتوں کی تاکید کی جائے. اگر بیمار کی بیمار پرسی کی جا رہی ہے تو اس کو اپنی زبان پر ذکر الہی کو جاری رکھنے کی تاکید کرنا اور ذکر الہی میں سے کچھ کلمات اچھے سے بتا دیجئے, تجویز دے دیجئے, اور بی انی مسانی ازر وانتا ہم الراحمین مصنوع دعائیں سکھا دیجئے, یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث کی دعا. انہیں یہ تجویز دیں کہ کوئی درود وغیرہ اپنی زبان پر جاری رکھیں یا کسی شکل میں ذکر الہی جاری رکھیں, اور ساتھ یہ کہ اوپر کے جو عیادت کرنے والے ان کو بھی مائل اور ان کو بھی ایجوکیٹ اور ان کو بھی اس چیز پر قائل کیا جائے کہ وہ بیمار کی طہارت اور پاکی اور وضو کے معاملے میں اس بیمار کی مدد کریں. ہم نارملی اتنیمارداری کے لیے اور عیادت کے لیے جاتے ہیں تو ایسی باتوں کو ہم اگنور کر کے آ جاتے ہیں نا, تو اوپر کے جو اٹینڈنٹس ہیں اور جو بیمار پرسی کرنے والے, جو بیمار کی خدمت کرنے والے, ان کو بھی مائل اور ان کو بھی انکریج کیا جائے کہ وہ بیمار کی طہارت میں, اس کی پاکی میں, اس کی غسل میں اور اس کی وضو وغیرہ کے معاملات میں اس کے معاون, اس کے مددگار بنے. پھر نماز کی طرف مائل کرنا, اور اگر کوئی بہت ہی شدید بیمار ہے اور قریب المرگ ہے تو پھر ان کو کس چیز کی تاکید کرنا. اگر کوئی وصیت کرنے کا معاملہ ہے تو اس بیمار کی عیادت کے وقت اس کو وصیت کی طرف بھی مائل کیا جائے, کیونکہ حدیث کے الفاظ کیا کہتے ہیں دوہرائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اگر کوئی شخص اپنے مال میں سے وصیت کرنا چاہتا ہے تو اس کو 3 دن اور 3 رات اس سال میں نہیں گزرنے چاہیے کہ اس کے پاس لکھی ہوئی موجود ہو. تو اس وقت وصیت کے کرنے کے حوالے سے بھی تاکید فرما دیجیے اور اس کی طرف مائل کر دیجیے. اور پھر ساتھ ہی یہ تھوڑا سا بتا دینا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ اگر ایک شخص ساری زندگی جنتیوں کے سے عمل کرتا رہتا ہے, ایک شخص ساری زندگی جنتیوں کے سے عمل کرتا رہتا ہے, آخری زندگی کے عمل میں ایک ذرہ رسا یعنی قرآن اور حدیث کے حدود کے خلاف ورزی کرنے والی وصیت کر کے اپنے عمل کا خاتمہ دوزخ میں جانے والے اعمال پر کر دیتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, پھر یہ مائل کر کے ڈسکس کر دینا کہ اگر کوئی نظر پوری کرنے والی ہے تو وہ پوری کر دی جائے, اگر کوئی قرض واجب الادا ہے تو وہ قرض ادا کر دیا جائے. مثلاً بسا اوقات کچھ لوگوں نے اپنی خواتین کا حق مہر ادا نہیں کیا ہوتا تو اس میں یہ معاملہ جو ہے سجیسٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ جو 1/3 وصیت ہے اس میں وصیت کر دی جائے کہ میرے 1/3 مال میں سے میری بیوی کی جو ہے وہ حق مہر کو ادا کر دیا جائے. اور اسی طرح آپس کے معاملات میں معاف کر دینا یا معافی مانگ لینے کی, بیماری کی عادت کے دوران یہ ہماری روٹین ہونی چاہیے کہ گناہوں کی بخشش کثرت سے مانگنا, استغفار کی طرف مائل کرنا چاہیے بہت زیادہ, کیونکہ حدیث کیا بتاتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ جب کوئی شخص کثرت سے استغفار کر دیتا ہے تو اللہ کیا نکلتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا ہر تکلیف سے نکلنا آسان کر دیتا ہے. تو لہٰذا بیمار پرسی کے وقت اس کو استغفار کی طرف اور لوگوں کو, دوسروں کو معاف کرنے کی طرف بھی مائل کرنا چاہیے, کیونکہ حدیث کہتی ہے کہ اگر چاہتے ہو کہ تمہیں کوئی معاف کرے تو تم کیا کرو, تم اللہ کے بندوں کو معاف کرو. کوئی رشتے ناطے روٹھے میں تو روٹھے ہو کو منا لینا, صدقہ خیرات کرنا, اگر کسی کی کوئی زکات واجب الادا ہے تو اس کو ادا کر دینے کی تاکید. پھر اسی طرح اگر کسی کے روزے ابھی فرض رہتے ہیں اور ان کی قضا ادا کرنی ہے تو اس کی طرف مائل کیا جائے کہ کم از کم فدیہ ادا کر دیا جائے. اب دیکھیں کہ ہماری جو نارمل ہماری عیادت ہوتی ہے یا قریب المرگ جب ہماری ملاقاتیں ہوتی ہیں نا تو وہ بڑی
رسمی سی ہوتی ہیں اور آپ بڑی موسمی سی باتیں اور آرٹیفیشل سی باتیں کر کے آ جاتے ہیں اور یہ وہ چیزیں ہیں جو بنیادی طور پر اس موقع پر یاد دہانی کروانی اور یہ لوگوں کو اس چیز کی طرف مائل کرنا ضروری ہے اور پھر اپنا تزکیہ اور استغفار کرنا میں پھر بتا رہی ہوں کہ لوگوں کو معاف کرنا لوگوں سے معافی مانگ لینا اپنے رب سے استغفار کرنا اور تزکیہ کرنا اور اپنے لیے اصلاح کا وعدہ کرنا تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمیں اس وقت ان کا ضروری خیال رکھنا چاہیے اور ساتھ ہی اگر جن لوگوں کا عقیدہ درست ہے تو اس وقت جہاں پہ وصیتوں کی بات ہو رہی ہے اس وقت ان لوگوں کو یہ بھی تاکید کر دینی چاہیے کہ اپنے اہل خانہ کو اپنی وفات کی رسومات میں شرک اور بدعتوں سے بچنے کی وصیت بھی کر دی جائے تاکہ اس شخص کے فوت ہونے سے پہلے اس کی زبان سے اس کے اہل خانہ کو ہم سب ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور یہ سب چیزیں باتیں کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کل کو میں اس حالت میں ہوں گی تو آپ میری ملاقات اور میری عیادت کے لیے آئیں تو اس وقت مجھے اور میرے اہل خانہ کو یہ یاد دہانی کروا دیں کہ اگر تم نے ابھی تک شرک اور بدعت کی رسموں سے رکنے کی وصیت نہیں کی تو کر دیں دیکھیں ان ملاقاتوں کا مقصد یہی ہے نا کہ ہماری دنیا کے ساتھ ہماری عاقبت بھی سنور جائے تو لہٰذا اس وقت اپنے اس عزیز کو اور اس رشتے دار کو اس وقت لاسٹ منٹ پہ یہ یاد دہانی کروانی بہت ہی ضروری ہے کہ اگر اپنے اہل خانہ کو شرکی اور بدعتی رسموں سے رکنے کی تم نے وصیت نہیں کی تو ابھی کر دو تاکہ تمہارے پیچھے سے تمہارے اہل خانہ کوئی بدعت ہوگا اور انشاءاللہ یہ وصیت نامہ میں نے آپ سے وعدہ بھی کیا تھا نا کہ ہم نے آپ کو لکھ کے بھی دینا ہے تو انشاءاللہ وہ وصیت نامہ بھی انشاءاللہ آپ تک پہنچے گا تو لہٰذا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ مسنون طریقہ آپ کی عیادت کا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کا یہ بھی طریقہ تھا سنت میں کہ جب آپ عیادت کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو آپ بہت زیادہ دیر بیٹھتے نہیں تھے تو بیمار کی عیادت کے لیے جب جائیں تو بس تھوڑی دیر بیٹھنا اور پھر ہمیں حدیث سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس کے حالات کے بارے میں بہت زیادہ کرید لگانا ٹو لگانا دائیں بائیں گھر میں جھانکنا ادھر ادھر دیکھنا کون آ رہا ہے بڑی بہو آ رہی ہے چھوٹی بہو آ رہی ہے ولا تجسسو تم تجسس نہ کرو یہ قرآن کا لا ہے بیمار کی عیادت کرنے جانا ہے اس کو اچھی بات بتانی ہے اس کو خیر کا مشورہ دینا ہے نا امیدی مایوسی ڈپریشن نا شکری سے بچنے کی طرف مائل کرنا ہے اس کو دعا دینی ہے اور خیر کے کلمات نکالنے اور اگر کچھ دیر آپ اس کی خدمت کر سکتے ہیں یا تیمارداری کرنے والوں کی معاونت کر کے ان کا لوڈ بانٹ سکتے ہیں تو پھر تو وہ ضرورت سے زیادہ رکھ لیجئے لیکن ادروائز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عیادت کا طریقہ ثابت ہے کہ وقت کو کیا کرنا تھوڑا رکھنا کیونکہ آپ دیکھیں کہ بس اوقات کوئی باہر والا جب عیادت کے لیے آتے تو بیمار مریض جو ہے نا وہ ایک اپنا فیس کیپنگ کی وجہ سے تھوڑا سا ایک آرٹیفیشل بناوٹ کر کے وہ اپنی تکلیف پر جبر کر کے بھی اس کا اٹھنے پہ دل نہیں ہوتا بیٹھنے پہ دل نہیں ہوتا بیٹھتے ہوئے تھک جاتا ہے تو وہ عیادت والے کے لیے جسٹ پٹ اپ اے فیس لیکن اس کو بھی تنگی آ رہی ہوتی ہے اس کے سونے کا وقت ہے اس کے کھانے کا وقت ہے بس اوقات کوئی اور اس کی سہولت کا وقت ہے تو لہٰذا یہ سنت کا طریقہ اور تاکید کیا ہے کہ اپنی عیادت کرنے جائیں تو اس کو مختصر رکھے اس کو طویل نہ کرتے اور طویل صرف اور صرف عیادت کو تب کرنا ہے جب آپ مریض کی کوئی خدمت کر رہے ہیں یا گھر والوں کی کوئی پازیٹو کوئی ہیلپ کر رہے ہیں مگر اگر بے وجہ سے اس کے علاوہ عیادت کو لمبا کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے برخلاف ہے اسی طرح ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بیماری کے دوران بیمار کی دعا قبول ہوتی ہے آپ کو بتانا حدیث کے الفاظ ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانچ آدمیوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں مظلوم کی دعا یہاں تک کہ وہ بدلہ نہ لے لے یہ دعاؤں کا نسخہ آپ مجھ سے بہت دفعہ سن چکے ہیں مظلوم کی دعا یہاں تک کہ وہ بدلہ نہ لے لے حاجی کی دعا یہاں تک کہ وہ واپس گھر نہ لوٹ آئے مجاہد کی دعا یہاں تک کہ وہ جہاد سے فارغ نہ ہو جائے مریض کی دعا یہاں تک کہ وہ صحت یاب نہ ہو جائے اور ایک بھائی کی بھائی کے لیے غائبانہ دعا یعنی ایک مومن کے لیے غائبانہ دعا اور آپ نے یہ پانچ لوگوں کا تذکرہ کرنے کے بعد راوی فرماتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سب پانچوں میں سے سب سے زیادہ قبول ہونے والی دعا کون سی ہے ایک بھائی کی اپنے بھائی کے لیے دعا تو لہٰذا جب ایک عیادت کرنے والا اپنے بیمار بھائی کے لیے دعا کرے گا تو کیا ہوگا تو اس کی دعا اس کے حق میں زیادہ قبول ہوگی اور پھر جب ایک بیمار بھائی اپنی عیادت کرنے والے کے لیے دعا کرے گا تو کیا قبول ہوگی حدیث میں پتہ چلتا ہے نا کہ بیمار کی دعا حدیث میں آتا ہے کہ جب تم کسی مریض کے پاس جاؤ تو اس مریض کو اپنے لیے دعا کرنے کے لیے درخواست کرو کیونکہ مریض کی دعا فرشتوں کی دعاؤں کی طرح قبول ہوتی ہے کہ جب تم کسی مریض کی عیادت کرنے کے لیے جاؤ تو اس مریض کو
ہمیں سنت نے یہ سکھا دیا کہ تم خود بھی اس کو دعا دو, لیکن اس کو اپنے لیے دعا کی درخواست کرو, کیونکہ یاد رکھو مریض کی دعا فرشتوں کی دعا کسی ہے. تو لہٰذا اس مریض کو بھی درخواست کرنا کہ تم میرے لیے دعا کرو اور خود اس کے لیے دعا کرو. اور ظاہر ہے یہ دونوں جب ایک دوسرے کے حق میں دعا کریں گے, سوچیں ہم کسی کے لیے عادت کریں گے تو کیا کیا ملے گا, جنت کا راستہ آسان ہوگا, اللہ کی رحمتیں ملے گی, صبح سے شام تک 70,000 بخشش اور رحمت کی دعائیں کریں گے فرشتے. اور ساتھ اگر وہ مریض ہمارے حق میں دعا کرے گا تو کیا ہوگا, وہ دعا سب سے زیادہ ہمارے حق میں قبول ہوگی. اللہ ہمیں اپنے اوقات میں برکتیں عطا فرمائے, ہمیں اپنی سواری اور اپنی صلاحیتوں میں جو ہے برکتیں عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں یہ بے حسی اور بے خبری کی زندگی, اپنے شیل میں جو ہم زندگی گزارتے ہیں اس اپنے شیل کی زندگی سے نکل کے ارد گرد خبر گیری کرنے اور حساسیت سے لوگوں کے دکھوں غموں اور بیماریوں کے اندر ان کی معاونت اور ان کی خبر گیری کی توفیق عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ بھی ہمیں پتہ چلتا ہے, علاج کے حوالے سے بھی, کہ علاج جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آپ نے حرام چیزوں سے علاج جو ہے اس کو منع فرمایا. حرام چیزیں چاہے شراب ہے, چاہے کوئی بھی اور حرام جیسے شرک کی جو باقی ساری چیزیں ہیں نا, ان سب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کرنے کو منع فرمایا. اور آپ نے علاج کے لیے نا مختلف چیزیں تجویز بھی دی ہیں, جیسے اگر میں آپ کو کچھ حدیث کو سم اپ کر کے بتاؤں, آپ نے فرمایا کہ بخار جہنم کی بھٹی میں سے ایک بھٹی ہے, اسے ٹھنڈے پانی سے ختم کرو, واٹر تھراپی, ہائیڈرو تھراپی جیسے ہم کہتے ہیں. پھر اسی طرح جو دل کے مریض ہیں ان کے لیے آپ نے حریرہ تجویز کیا, اور آپ نے حریرہ کے حوالے سے فرمایا کہ یہ دل کے مریضوں کو راحت بھی دیتی ہے, ان کے غموں کو ہلکا بھی کرتی ہے. حریرہ کیا ہوتے ہیں, وہ جو کا آٹا جو چھنا ہوا نہیں ہے اس کا جب حلوہ بنایا جائے, تو آپ نے دل کے مریضوں کے لیے کہا. اسی طرح جو سینے کی نمونیا وغیرہ کی پرابلمز ہیں اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اود ہندی جو ہے اس کی تجویز دی. جوڑوں کی تکلیف کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص قسم کا ایک گوشت جو ہے اس کو پکا کر گلا کر اس کی یخنی پینے کی تجویز دی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجوا کھجور کو بہت سی بیماریوں کا اور دل کی بیماریوں کا اور خاص طور پہ جادو اور دوسری زہر کی بیماریوں کا توڑ جو ہے وہ اجوا کھجور کو بتایا. پھر کلونجی کے لیے حدیث کے الفاظ ہیں کہ ان کالے دانوں میں کیا ہے, موت کے علاوہ باقی تمام چیزوں میں شفا ہے. اور پھر اگر ہم موچ وغیرہ کے لیے لیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے بھی وہ کپنگ کا طریقہ اختیار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. سرخ رنگ کا سرما آنکھوں کی بیماری میں لگانا. اور پھر شہد کا تو بہت زیادہ ہمیں فیہ شفاء للناس قرآن بھی کہتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی وہ واقعہ آتا ہے نا کہ ایک شخص آیا اور اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمایا کہ میرے بھائی جو ہے اس کا پیٹ جو ہے وہ ٹھیک نہیں, ڈائریا وغیرہ کی کمپلین کی نا, اسہال کی تکلیف ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے شہد پلاؤ. تو اس نے حیرت کہا, ہم سمجھتے ہیں بس اوقات کی شہد جو وہ لیکسٹیو ہے. آپ نے کہا کہ اس کو شہد پلاؤ. تو وہ شخص گیا, اس نے شہد پلایا, پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قدم میں حاضر ہوا. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے شہد کا کہا تھا لیکن اسے میرے بھائی کا پیٹ تو ٹھیک نہیں ہوا. آپ نے کہا تم پھر اس کو شہد پلاؤ. پھر اس نے شہد پلایا اور پھر تیسرے دن وہ آیا, اس نے کہا کہ میرے بھائی کی تکلیف تو بڑھ گئی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سچ فرماتا ہے تمہارے بھائی کا پیٹ جھوٹ کہتا ہے, جاؤ اس کو پھر سے شہد پلاؤ. انہوں نے اس شخص نے پھر تیسرے دن جب شہد پلایا تو اس کا پیٹ جو ہے نا اس کی جو بیماری تھی وہ ٹھیک ہو گئی. بہرحال اسی طرح آپ نے اور بہت سی بیماریوں کے لیے شفا کا طریقہ بتایا, لیکن شفا کے لیے یہ جو کڑا چھلا منکا وغیرہ یا وہ دھاگے وغیرہ جو باندھے جاتے ہیں نا, آپ نے اس سے منع کیا. دھاگے باندھے جاتے ہیں, کوئی لوگ انگوٹھیاں وغیرہ پہنتے ہیں, چھلے پہنتے ہیں, منکے وغیرہ پہن لیتے ہیں, تو یہ تعویذ وغیرہ کا طریقہ جو ہے آپ نے اسے منع فرمایا. وہ واقعہ آتا ہے حضرت عقبہ بن عامر جوہینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ 9 لوگ آئے, 9 لوگوں کی ایک جماعت آئی اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر بیعت کرنے لگے, اسلام قبول کیا اور بیعت کرنے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ساروں نے اپنے مرتے ان ساروں نے اپنے ہاتھ آگے کیے, تو آپ نے ان میں سے 3 جو 8 لوگ تھے نا سے بیعت لے لی, اور 9ویں شخص سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نا بھی اس وقت بیعت نہیں لی. تو صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے 9 میں سے 8 سے تو بیعت لے لی ہے, تو آپ نے 9ویں سے بیعت کیوں نہیں لی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ میں ایک دھاگا, منکے والا دھاگا بندھا ہوا تھا. تو یہ اس قسم کے دھاگوں وغیرہ آپ نے سنا ہوگا, یہ آج ہمارے معاشرے میں ہیں نا چیزیں, اور عقیدے کی بھی کلاس کر رہے ہیں انشاءاللہ, اس میں بھی یہ بات ہوتی رہے گی. لیکن آپ نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ میں منکے والا دھاگا بندھا ہوا تھا. اب روایات میں پتا چلتا ہے کہ آپ نے آگے ہاتھ بڑھا کے اس کا یہ دھاگا جو ہے اس کو توڑا اور پھر اس کے ہاتھ سے بیعت لی. تو گویا یہ دھاگے وغیرہ اور پھر یا اسی قسم کے دھاگے قبروں وغیرہ پر چڑھانا یا شفا کی مٹی
ٹی کے ساتھ شفا کا طریقہ اختیار کرنا یہ بھی بیمار کی شفا کے لیے شرکیہ طریقہ ہے. یا شرکیہ کلمات سے دم کرنا, شرکیہ کلمات سے دم کرنا قرآن کی آیات یا مسنون کلمات کے علاوہ کسی اور کلمے سے دم کرنے کا تصور حدیث میں ثابت نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ بھی آتا ہے حضرت عوف بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم جاہلیت کے دور میں نا اپنے بیماروں پر دم کیا کرتے تھے. دم کا طریقہ شریعت میں جائز تو ہے نا. آپ بتا کہ سورہ فاتحہ کو کیا کہا گیا, سورہ رقیہ کہا گیا ہے کہ وہ دم کرنا, اور دم کرنے کا تصور ہمیں حدیث سے پتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دم کرتے تھے تو سورہ ناس اور سورہ فلق روز رات کو آپ دم کر کے سوتے تھے. سورہ ناس سورہ فلق پڑھ کے پھونک مار کے ہاں جہاں جہاں تک پہنچتا تھا وہاں تک پہنچاتے تھے. اور ویسے بھی اور بھی چیزوں سے دم کا تصور تو موجود ہے, لیکن دم کیا جائے گا تو کس سے؟ قرآن کی آیات سے اور یا مسنون کلمات سے. ان کے علاوہ اور کسی چیز سے دم کرنا حدیث کے احکامات کے برخلاف ہے. حضرت عوف بن مالک کہتے ہیں کہ ہم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہالیت کے دور میں ہم دم کرتے تھے تو کیا ہم ابھی بھی وہ دم کر سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے رضو اللہ رکاری, اے رضو تم پیش کرو مجھ پر اپنے دم کو, یعنی جو تم دم کرتے ہو نا, جو تم کلمات پڑھتے ہو وہ ذرا مجھے تو بتاؤ تم کیا پڑھتے ہو. تو جب صحابہ اکرام نے وہ کلمات بتائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا, اور حدیث میں واضح طور پر تاکید ہے جو میں پھر بار بار دہرا رہی ہوں کہ دم کیا جا سکتا ہے صرف اور صرف قرآن کی آیات سے اور مسنون دعاؤں سے, اس کے علاوہ دم کا تصور موجود نہیں ہے, اور نہ ہی کسی قسم کے تعویذ کا تصور اور شرکیہ تعویذ کا تصور موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ مسنون دعائیں پڑھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کے اوپر اپنا دایاں ہاتھ پھیرتے جاتے تھے اور آپ دم کرتے جاتے تھے. بہت سی اور دعائیں جو ہیں وہ بھی, نظر بد سے بچنے کی دعائیں, اور اسی طرح وہ دعا جو نظر بد سے بچنے کی دعا اعوذ بکلمات اللہ التامت من کل شیطان وحامت مومن کل عین لامت, یہ دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسن اور امام حسین پر بھی پڑھی. تو یہ دعائیں نظر وغیرہ کے لیے بھی موجود ہیں, اور یہ دعائیں میرے اور آپ کے علم میں ہونی چاہیے. اور یہ سارے کا سارا یہ جادو کے ذریعے, ہاں یہ بھی میں بتاتی چلی جاؤں کہ جادو کے ذریعے بھی بیماری کا علاج کروانا یہ بھی شرعی طور پر کیا ہے؟ یہ شرک ہے اور یہ کفر ہے, کیونکہ اللہ نے واضح طور پر کسی کام کے لیے فلا تکفر جادو کو کہا ہے. تو جادو ٹونے منتر کہانت نظر نیاز منتوں مرادوں دھاگوں ان تمام چیزوں یا شفا کی مٹی یا تبرک کے تصور سے بھی علاج کا طریقہ کرنا یہ بھی شرعی طور پر شرک کے زمرے میں شامل ہے. یہ سب چیزیں ہمارے علم میں ہونی چاہیے تاکہ جب ہم عیادت میں جائیں تو ہم لاجک قرآن اور حدیث کی لاجک کے ساتھ ان چیزوں کو محبت اور حکمت سے معاشرے سے ریڈیکیٹ کر سکیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دعا بھی بہت ہی خوبصورت ہے کہ اس کو بیمار کو ہم نے دعا دی اور اپنے لیے پھر شکر کا کلمہ. کسی کو کسی تکلیف میں, کسی دکھ میں, کسی محتاجی میں, کسی معذوری میں دیکھیں یا کسی اور تکلیف میں دیکھیں تو وہ مسنون دعا الحمدللہ الذی عافانی من مبتلا کبھی, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے اس شخص کو جس مصیبت میں رکھا تو نے مجھے اس سے عافیت میں رکھا. کسی کو, کسی معذور کو سڑک پہ دیکھیں, کسی محتاج کو دیکھیں, کسی ایکسیڈنٹ کو دیکھیں, راستے میں چلتی ہوئی آپ دیکھیں کہ بس اوقات فائر بریگیڈ جا رہا ہوتا ہے, کوئی ایمبولینس جا رہی ہوتی ہے نا, ایمبولینس جا رہی ہوتی تو کیا خیال ہے اس وقت ایسے دل کی دھڑکن تیز نہیں ہو جاتی کہ پتہ نہیں کون ہے؟ ایک تو کبھی بھی اس قسم کا کوئی ایمرجنسی میں ایمبولینس وغیرہ یا کوئی اس طرح کی چیز جاتی ہوئی دیکھے نا تو اس شخص کے لیے دعائیں خیر ضرور کر دیا کرے. بس اوقات ہم اپنی زندگی میں اتنے مگن ہوتے ہیں, اس ایمبولینس والے کے لیے دعائیں خیر کیا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ صحت کے ساتھ عافیت کے ساتھ رہے, اس کے گھر والوں کو اس کو کوئی دکھ پریشانی محتاجی نہ دینا, اور پھر ساتھ ہی کسی ایک اور شخص کو اس کرائسس میں دیکھنے کے بعد یہ دعا اپنے لیے ضروری لازم کر لیجیے, یا تو ان کو یاد کر لیجیے یا پھر اپنے پاس رکھیے, یا پھر جیسے آج کل ہم موبائلز بہت یوز کرتے ہیں موبائلز میں رکھ لیجیے. اس پنڈارا باکس کا بہت سا نقصان ہے, کوئی فائدہ بھی تو ہو جائے نا. یہ ہماری ساری جو مسنون دعائیں ہیں ہمیں بس اوقات یہ یاد نہیں ہوتی ہیں نا, تو یہ ساری مسنون دعائیں اگر کسی کو دکھ اور تکلیف میں دیکھنے کی دعائیں تو یہ اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کر لیجیے, اپنے نوٹس میں اس کو سیو کر لیجیے تاکہ فوراً نکال. اب آپ کو بتاؤ انشور کرو آپ اس کو 3-4 دفعہ پڑھیں گی تو آپ کو یاد ہو جائے گی. اور اگر کچھ نہیں ہے, اگر اتنا ہی حافظہ کمزور ہے اور موبائل پہ ایسا نہیں ہے تو اگر آپ عربی میں نہیں بھی یاد کر سکتے تو پھر کیا کر لیجیے, کم از کم اس کا ترجمہ تو یاد
کر لیجئے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ اس تکلیف میں جس کو تو نے اس شخص کو جو میں جس کو اپنے سامنے دیکھ رہی ہوں تو نے اس کو مبتلا کیا, اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے عافیت میں رکھا اور تو نے مجھے بہت سے لوگوں پر فضیلت عطا فرمائی. اور اس دعا کے حوالے سے آپ نے فرمایا کہ جو شخص یہ دعا پڑھ لیتا ہے کسی کو تکلیف میں دیکھ کر, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اس تکلیف میں پھر مبتلا نہیں کرتا, اس کو اس تکلیف میں مبتلا نہیں کرتا. تو لہٰذا اس کو بھی اپنا معمول بنا لیجئے. اور پھر آخری دعائیں, اگر خدا نہ خواستہ ہم کسی ایسے دکھ اور تکلیف اور غم کے موقع پہ جائیں تو اس وقت کلمہ طیبہ پڑھنا بھی ظاہر ہے, اس کی تاکید ہے. لیکن جو آخری دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت میں نظر آتے ہیں اور آپ نے تاکید جو کی, اللہم عینی علی غمرات الموت و سکرات الموت و بفر ورحم و انت خیر الراحمین. پھر یہاں پہ بہت ہی پیاری دعائیں, اللہم اغفر لی ورحمنی و الحقنی بالوفیق, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے بخش دینا, مجھ پر رحم کرنا, اور مجھے کیا کرنا, مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنا اور اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب دے دینا. یا پھر دعا اللہم انی اسالک من فضلک. تو یہ وہ کچھ دعائیں ہیں جو ہمیں اس وقت لوگوں کو بھی سکھانی ہے اور کچھ نہیں تو ہمیں خود پڑھنی ہے تاکہ انشاءاللہ اس کی زبان پر بھی جاری ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ سارے کلمات سیکھنے, جاننے اور عیادت کے مسنون آداب کو یاد رکھنے, کثرت سے لوگوں کی اپنے ارد گرد عزیزوں اقارب بیماروں کی خبر گیری کر کے حساسیت اور دل کے دکھ اور غم کے ساتھ ان کی خبر گیری اور ان کی عیادتیں کرنے, اور پھر اپنے لیے سنتوں کے اجر کو سمیٹنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی بیماریوں سے بچا, ہمارے بیماروں کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرما دے. اللہ بیماری کی تکلیف اگر تو ڈالے تو ہم پر ہماری طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا. اللہ ہمیں ہر قسم کی محتاجی معذوری سے بچا لینا. اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے علاوہ اور کسی کا محتاج نہ کرنا. یا ارحم الراحمین, ہر تکلیف اور آزمائش میں اللہ ایمان کی سلامتی عطا فرمانا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ دکھوں غموں میں اللہ ہمیں صبر صبر کو تھامنا ہم سب کے لیے آسان کر دے. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا وبعینی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين ثم آمين ثم آمين.